رحمت عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت انسانیت کے لیے خالق کائنات کا عطیہ خاص ہے. آج 12 ربیع الاول کا وہ دن ہے کہ جب انسانیت کی رہنمائی کے لیے آخری پیغمبر کو بھیجا گیا. یہی وجہ ہے کہ آج دنیا بھر کے مسلمان اس نبی کریم کا یوم ولادت عقیدت و احترام کے ساتھ منا رہے ہیں. سرحد کے دارالحکومت پشاور میں سیکیورٹی کے مخدوش حالات کے باوجود گلی گلی میں جلوس نکالے جا رہے ہیں اور ہر زبان پر رحمت العالمین کے مدح کے الفاظ ہیں. جلوسوں کے ساتھ ساتھ گھروں میں بھی محافل میلاد کا سلسلہ جاری ہے. یا رسول اللہ, اگرچہ ڈیر اسماعیل خان میں جلوس میں ناخوشگوار واقعہ دیکھنے میں آیا, تاہم سیکیورٹی کے انتظامات سخت ہونے کی وجہ سے مجموعی طور پر جلوس امن امان سے نکالے جا رہے ہیں. آفتاب احمد, آج نیوز پشاور.